बल्कि इसमें ऑप्शन होती है ग्रुप वीडियो कॉल हो जाती है, ग्रुप कॉल हो जाती है, ठीक है ना। इसमें जितने भी आप कॉल में शामिल करना चाहते हैं वो सारे शामिल हो जाएंगे और हम उसमें एक दूसरे के चेहरा अक़दस की ज़ियारत भी कर सकते हैं और आवाज़ भी एक दूसरे की जो है ना वो सुन सकते हैं। तो कोशिश करें, अगर कोई टॉपिक है, कोई शेर डिस्कस करना है, कोई रिज़ल्ट डिस्कस करनी है तो उसको वीडियो कॉल जो है ना वो कर लें ग्रुप में। नासिर और आमिर बरादरान अज़ीज़, मेरे छोटे भाई, मेरे प्यारे भाई, आप ये जो बातें कर रहे हैं टेक्स्ट में, कोशिश करें छोटा सा वीडियो मैसेज बना के उसको पोस्ट करें, ठीक है। थोड़ा ਜਿਹਾ ਝਾਕਾ ਖੋਲੋ ਆਪਣਾ ਭਾਇਆ ਨੇ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਸਨ ਦਾ ਜੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਨਜ਼ਾਰਾ ਕਰ ਲਈ ਤੇ ਕੋਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਚੱਲਿਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਲਾ ਖੈਰ करे, नज़र नहीं लगती इंशाअल्लाह ताला, ठीक है ना। वीडियो बना के मेरा भाई गल करो जी करनी। रूस की इतनी बारीकियों में और सबब और वतद और इन सारे मामलात से में पड़े बग़ैर एक जो नौआमोज़ शायर है वो अपने मिस्र को वज़न में कर सके और उसमें मौसीकियत का अंसर जो है वो पैदा हो सके। बहुत शुक्रिया। जबकि अरूज़ को समझने के लिए एक उम्र दरकार है और इसकी बारीकियों तक, इसकी तह तक जाने के लिए, इसको खंगालने के लिए, तो मेरी सोच ये है कि इंसान को थोड़ा सा आसान रास्ता अपनाना चाहिए और मैं इंशाल्लाह जैसे मुझे थोड़ा सा वक्त मिलता है तो मैं ऐसे ट्यूटोरियल बनाऊंगा, ऐसे कुछ जो है ना वो लेक्चर छोटे छोटे बनाऊंगा कि जिससे अरूज़ की इतनी बारीकियों में। नासिर भाई, मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया और आपकी ये काविश कोशिश जो है ये मालिक कबूल फरमाए। बात यह है कि मुझे थोड़ा सा वक्त नहीं मिल रहा, मैं इंशाअल्लाह ताला ऐसे कुछ ट्यूटोरियल बनाने का इरादा रखता हूँ कि जो अरूज़ की बारीकियाँ हैं उनमें बंदा उलझ कर रह जाता है, ठीक है ना, चूँकि अरूज़ एक मुकम्मल इल्म है, ठीक है। तो ये मेरी एक और गुजारिश है तमाम अहबाब से कि जिनके पास मोबाइल अवेलेबल है, व्हाट्सएप की सहूलत भी है, पैकेज भी है और वो ये ग्रुप में अपने तासुरात भी माशाल्लाह मरहमत फरमाते रहते हैं, तो वो बजाय टेक्स्ट लिखने के कोशिश करें कि वीडियो जो है ना वो मैसेज भेजें। 30 सेकंड का बड़ा अच्छा मैसेज आ जाता है, उसमें शेयर भी हो जाता है, तो कोशिश करें कि इससे ज़रा ज़ियारत भी हो जाए करेगी अहबाब की। गालिब ने कहा था कि ना बहुत निकले मेरे अरमान लेकिन फिर भी कम निकले। अरमान निकलना मुहावरा होता है, अरमान बताने वाली चीज़ नहीं होती, ये निकालने वाली चीज़ होती है। तो इस तरह अगर आप शायरों को पढ़ें, उस्ताद शोरा को, और उनके मुहावरात को नोट करें, डायरी बना लें। बड़े बड़े ऐसे मुहावरात हैं जो कमाल के मानी देते हैं और उससे शायरी जो है ना उसको 4 चांद लग जाते हैं। बहुत शुक्रिया। आजकल के शायरों में तकदीम व ताख़ीर का बड़ा मसला है। जैसे ये एक मिसरा आमिर भाई ने लिखा है कि मैं ये बता अरमान न पाया। अब इसमें बात तो हो जाती है लेकिन सलासत में फ़र्क आ जाता है, और अगर ज़ुबानदानी का इल्म हो तो इंसान ये बता की जगह पे बतला लगा कि मैंने उसको ठीक कर दिया मिसरे को, ये कुछ मुनासिब हो गया। लेकिन आगे मसला एक और आया, मुहावरा अरमान बतलाना नहीं होता, अरमान निकलना होता है, कि जैसे वो गालिब ने कहा। लेकिन इन सारी चीज़ों के साथ साथ ज़ुबानदानी जो है वो बड़ी अहम चीज़ है। आप जिस ज़ुबान की शायरी कर रहे हैं, अगर उसके मुहावरात का आपको इल्म नहीं है, उसकी ज़ुबान की लुगत की बारीकियों का आपको नॉलेज नहीं है, तो फिर वो शायरी हो तो जाएगी, वो मिसरा गोई तो हो जाएगी, लेकिन शेर की जो हकीकी जो लताफत है वो उसमें शामिल नहीं हो पाएगी। तमाम अहले अदब लोगों को, अहले दानिश लोगों को नाचीज़ का सलाम हो। बहुत अच्छी कोशिश है अरूज़ को समझने के हवाले से। शायरी की फील्ड में ये एक टूल है जिसका इस्तेमाल इंसान को आना भी चाहिए और बड़ी पॉजिटिव चीज़ है, क्योंकि अगर शायरी वज़न में नहीं होगी तो वो शायरी तो नहीं कहलाएगी। तमाम अहले अदब लोगों को, अहले दानिश लोगों को नाचीज़ का सलाम हो। बहुत अच्छी कोशिश है अरूज़ को समझने के हवाले से। शायरी की फील्ड में ये एक टूल है जिसका इस्तेमाल इंसान को आना भी चाहिए और बड़ी पॉजिटिव चीज़ है, क्योंकि अगर शायरी वज़न में नहीं होगी तो वो शायरी तो नहीं कहलाएगी। बल्कि इसमें ऑप्शन होती है ग्रुप वीडियो कॉल हो जाती है, ग्रुप कॉल हो जाती है, ठीक है ना। इसमें जितने भी आप कॉल में शामिल करना चाहते हैं वो सारे शामिल हो जाएंगे और हम उसमें एक दूसरे के चेहरा अक़दस की ज़ियारत भी कर सकते हैं और आवाज़ भी एक दूसरे की जो है ना वो सुन सकते हैं। तो कोशिश करें, अगर कोई टॉपिक है, कोई शेर डिस्कस करना है, कोई रिज़ल्ट डिस्कस करनी है तो उसको वीडियो कॉल जो है ना वो कर लें ग्रुप में। मेरी एक और गुजारिश है तमाम अहबाब से
کہ جن کے پاس موبائل اویلیبل ہے، واٹس ایپ کی سہولت بھی ہے، پیکج بھی ہے، اور وہ یہ گروپ میں اپنے تاثرات بھی ماشاءاللہ مرحمت فرماتے رہتے ہیں، تو وہ بجائے ٹیکسٹ لکھنے کے کوشش کریں کہ ویڈیو جو ہے نا وہ میسج بھیجیں۔ 30 سیکنڈ کا بڑا اچھا میسج آ جاتا ہے، اس میں شیئر بھی ہو جاتا ہے، تو کوشش کریں کہ اس سے ذرا زیارت بھی ہو جائے کرے گی احباب کی۔ ناصر بھائی محبتوں کا بہت شکریہ، اور آپ کی یہ کاوش کوشش جو ہے یہ مالک قبول فرمائے۔ بات یہ ہے کہ مجھے تھوڑا سا وقت نہیں مل رہا، میں انشاءاللہ تعالی ایسے کچھ ٹیوٹوریل بنانے کا ارادہ رکھتا ہوں کہ جو عروض کی باریکی ہیں ان میں بندہ الجھ کر رہ جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، چونکہ عروض ایک مکمل علم ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ غالب نے کہا تھا کہ نہ بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے۔ ارمان نکلنا محاورہ ہوتا ہے، ارمان بتانے والی چیز نہیں ہوتی، یہ نکالنے والی چیز ہوتی ہے۔ تو اس طرح اگر آپ شاعروں کو پڑھیں، استاد شعراء کو، اور ان کے محاورات کو نوٹ کریں، ڈائری بنا لیں۔ بڑے بڑے ایسے محاورات ہیں جو کمال کے معانی دیتے ہیں، اور اس سے شاعری جو ہے نا اس کو 4 چاند لگ جاتے ہیں۔ بہت شکریہ جی۔ ناصر اور عامر برادران عزیز، میرے چھوٹے بھائی، میرے پیارے بھائی، آپ یہ جو باتیں کر رہے ہیں ٹیکسٹ میں، کوشش کریں چھوٹا سا ویڈیو میسج بنا کے اس کو پوسٹ کریں، ٹھیک ہے۔ تھوڑا جا چاکا کھولو اپنا پائن کوئی نہیں، تواڈے حسن دا جی اسی بھی نظارہ کر لئی تے کوئی کچھ نہیں ہو چلیا، تانوں اللہ خیر کرے، نظر نہیں لگدی انشاءاللہ تعالی، ٹھیک ہے نا۔ ویڈیو بنا کے میرا بھائی گل کرو جڑی کرنی۔ آج کل کے شاعروں میں تقدیم و تاخیر کا بڑا مسئلہ ہے، جیسے یہ ایک مصرع عامر بھائی نے لکھا ہے کہ میں یہ بتا ارمان نہ پایا۔ اب اس میں بات تو ہو جاتی ہے لیکن سلاست میں فرق آ جاتا ہے، اور اگر زبان دانی کا علم ہو تو انسان یہ بتا کی جگہ پہ بتلا لگا کہ میں نے اس کو ٹھیک کر دیا مصرے کو، یہ کچھ مناسب ہو گیا۔ لیکن آگے مسئلہ ایک اور آیا، محاورہ ارمان بتلانا نہیں ہوتا، ارمان نکلنا ہوتا ہے، کہ جیسے وہ غالب نے کہا تھا۔ لیکن ان ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ زبان دانی جو ہے وہ بڑی اہم چیز ہے۔ آپ جس زبان کی شاعری کر رہے ہیں، اگر اس کے محاورات کا آپ کو علم نہیں ہے، اس کی زبان کی لغت کی باریکیوں کا آپ کو نالج نہیں ہے، تو پھر وہ شاعری ہو تو جائے گی، وہ مصرع گوئی تو ہو جائے گی، لیکن شعر کی جو حقیقی جو لطافت ہے وہ اس میں شامل نہیں ہو پائے گی۔ عروض کی اتنی باریکیوں میں اور سبب اور وتد اور ان سارے معاملات سے میں پڑے بغیر ایک جو نو آموز شاعر ہے وہ اپنے مصرع کو وزن میں کر سکے، اور اس میں موسیقیت کا عنصر جو ہے وہ پیدا ہو سکے۔ بہت شکریہ۔ جبکہ عروض کو سمجھنے کے لیے ایک عمر درکار ہے، اور اس کی باریکیوں تک، اس کی تہ تک جانے کے لیے، اس کو کھنگالنے کے لیے، تو میری سوچ یہ ہے کہ انسان کو تھوڑا سا آسان راستہ اپنانا چاہیے، اور میں انشاءاللہ جیسے مجھے تھوڑا سا وقت ملتا ہے تو میں ایسے ٹیوٹوریل بناؤں گا، ایسے کچھ جو ہے نا وہ لیکچر چھوٹے چھوٹے بناؤں گا کہ جس سے عروض کی اتنی باریکیوں میں۔ ناصر بھائی محبتوں کا بہت شکریہ، اور آپ کی یہ کاوش کوشش جو ہے یہ مالک قبول فرمائے۔ بات یہ ہے کہ مجھے تھوڑا سا وقت نہیں مل رہا، میں انشاءاللہ تعالی ایسے کچھ ٹیوٹوریل بنانے کا ارادہ رکھتا ہوں کہ جو عروض کی باریکی ہیں ان میں بندہ الجھ کر رہ جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، چونکہ عروض ایک مکمل علم ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ میری ایک اور گزارش ہے تمام احباب سے کہ جن کے پاس موبائل اویلیبل ہے، واٹس ایپ کی سہولت بھی ہے، پیکج بھی ہے، اور وہ یہ گروپ میں اپنے تاثرات بھی ماشاءاللہ مرحمت فرماتے رہتے ہیں، تو وہ بجائے ٹیکسٹ لکھنے کے کوشش کریں کہ ویڈیو جو ہے نا وہ میسج بھیجیں۔ 30 سیکنڈ کا بڑا اچھا میسج آ جاتا ہے، اس میں شیئر بھی ہو جاتا ہے، تو کوشش کریں کہ اس سے ذرا زیارت بھی ہو جائے کرے گی احباب کی۔ بلکہ اس میں آپشن ہوتی ہے گروپ ویڈیو کال ہو جاتی ہے، گروپ کال ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس میں جتنے بھی احباب کو آپ کال میں شامل کرنا چاہتے ہیں وہ سارے شامل ہو جائیں گے، اور ہم اس میں ایک دوسرے کے چہرہ اقدس کی زیارت بھی کر سکتے ہیں، اور آواز بھی ایک دوسرے کی جو ہے نا وہ سن سکتے ہیں۔ تو کوشش کریں اگر کوئی ٹاپک ہے، کوئی شعر ڈسکس کرنا ہے، کوئی غزل ڈسکس کرنی ہے، تو اس کو ویڈیو کال جو ہے نا وہ کر لیں گروپ میں۔ غالب نے کہا تھا کہ نہ بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے۔ ارمان نکلنا محاورہ ہوتا ہے، ارمان بتانے والی چیز نہیں ہوتی، یہ نکالنے والی چیز ہوتی ہے۔ تو اس طرح اگر آپ شاعروں کو پڑھیں، استاد شعراء کو، اور ان کے محاورات کو نوٹ کریں، ڈائری بنا لیں۔ بڑے بڑے ایسے محاورات ہیں جو کمال کے معانی دیتے ہیں، اور اس سے شاعری جو ہے نا اس کو 4 چاند لگ جاتے ہیں۔ بہت شکریہ جی۔ ناصر اور عامر برادران عزیز، میرے چھوٹے بھائی، میرے پیارے بھائی، آپ یہ جو باتیں کر رہے ہیں ٹیکسٹ میں، کوشش کریں
چھوٹا سا ویڈیو میسج بنا کے اس کو پوسٹ کریں، ٹھیک ہے. تھوڑا جہا چاکا کھولو اپنا پایا نے کوئی نہیں تواڈے حسن دا جی اسی بھی نظارہ کر لئی تے کوئی کچھ نہیں ہو چلیا، تانوں اللہ خیر کرے، نظر نہیں لگدی انشاءاللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے نا. ویڈیو بنا کے میرا بھائی گل کرو جڑی کرنی. آج کل کے شاعروں میں تقدیم و تاخیر کا بڑا مسئلہ ہے. جیسے یہ ایک مصرع عامر بھائی نے لکھا ہے کہ میں یہ بتا ارمان نہ پایا. اب اس میں بات تو ہو جاتی ہے لیکن سلاست میں فرق آ جاتا ہے. اور اگر زبان دانی کا علم ہو تو انسان یہ بتا کی جگہ پہ بتلا لگا کہ میں نے اس کو ٹھیک کر دیا مصرے کو، یہ کچھ مناسب ہو گیا. لیکن آگے مسئلہ ایک اور آیا. محاورہ ارمان بتلانا نہیں ہوتا، ارمان نکلنا ہوتا ہے. کہ جیسے وہ غالب نے کہا جبکہ عروض کو سمجھنے کے لیے ایک عمر درکار ہے اور اس کی باریکیوں تک، اس کی تہ تک جانے کے لیے، اس کو کھنگالنے کے لیے. تو میری سوچ یہ ہے کہ انسان کو تھوڑا سا آسان راستہ اپنانا چاہیے. اور میں انشاءاللہ جیسے مجھے تھوڑا سا وقت ملتا ہے تو میں ایسے ٹیوٹوریل بناؤں گا، ایسے کچھ جو ہے نا وہ لیکچر چھوٹے چھوٹے بناؤں گا کہ جس سے عروض کی اتنی باریکیوں میں. ناصر بھائی محبتوں کا بہت شکریہ، اور آپ کی یہ کاوش کوشش جو ہے یہ مالک قبول فرمائے. بات یہ ہے کہ مجھے تھوڑا سا وقت نہیں مل رہا. میں انشاءاللہ تعالیٰ ایسے کچھ ٹیوٹوریل بنانے کا ارادہ رکھتا ہوں کہ جو عروض کی باریکیاں ہیں ان میں بندہ الجھ کر رہ جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. چونکہ عروض ایک مکمل علم ہے، ٹھیک ہے. تو یہ